बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आपको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में, और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। आज अपने प्रोग्राम के आगाज़ में हम कराची के कुछ बहुत ही अहम मसाइल के हवाले से बात करेंगे। जैसे कि वैसे तो पाकिस्तान में पूरे मुल्क में ही ट्रैफ़िक का मसला है, ट्रैफ़िक के क़वानीन को उस तरह फॉलो नहीं किया जाता, मगर कुछ शहर ऐसे हैं जहां आज भी ट्रैफ़िक जो है एक बदतरीन सूरत हाल से गुज़र रही है, और वो है कराची जहां करोड़ों लोग रहते हैं, और वहां आप टूटी हुई सड़कों पे कई घंटे ट्रैफ़िक में फंस सकते हैं। अच्छा, ट्रैफ़िक में फंसे रहना और इतना महंगा पेट्रोल जो है वो उस ट्रैफ़िक में फंसे होने की वजह से हवा में उड़ाना, ये तो सबसे बड़ा मसला है ही है। मगर इसके साथ साथ कोई भी दंदनाता हुआ आएगा और आपके मतलब दरवाज़े को नॉक करके, शीशे को नॉक करके बड़े बाइज़्ज़त तरीके से गन दिखा के आपको जो है फ़ोन आपसे जो वॉलेट वगैरह आपका ले जाएगा। तो इस तरह के मसाइल ये बड़े तकलीफ़देह हैं, और हुकूमत को चाहिए कि इनको मतलब कंट्रोल करे, और अगर आपने थोड़ी सी मज़ाहमत की तो आपकी जान भी जा सकती है। इस तरह के दर्जनों वाक़यात हम लोग अखबारात में और न्यूज़ चैनल्स पे आए दिनों वो देखते हैं और पढ़ते हैं। अच्छा, जराइम क्यों बढ़ रहे हैं? जराइम के बढ़ने की बहुत बड़ी वजह वो महंगाई है और बेरोज़गारी है। महंगाई और बेरोज़गारी आवाम को जराइम की तरफ धकेल रही है। इतने ज़्यादा जो वाक़यात होते हैं इस तरह के, उनके पीछे यही रीज़न्स जो वो आती हैं। आपको ये बताऊं कि सिर्फ 2022 में अब तक 19 करोड़ रुपए के सिर्फ मोबाइल फ़ोन चोरी हो चुके हैं। तो मतलब बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। और सड़कों की हालत के साथ साथ अगर कचरे का ज़िक्र ना किया जाए तो ये भी ज़्यादती होगी, क्योंकि सड़कों के किनारों पे कचरों के ढेर लगे हुए हैं। उसमें दोनों कसूरवार हैं, आवाम भी और हुक्मरान भी। आवाम भी ज़िम्मेदारी के साथ कहीं एक जगह पे कचरा फेंकना, या जहाँ पे कचरा है कचरा कुंडी होती है वहाँ तक पहुँचाना अपनी ज़िम्मेदारी नहीं समझते, और अगर वहाँ पे कचरे का ढेर है तो हुक्मरान वो भी इस चीज़ के ऊपर एक्शन नहीं लेते हैं। जो मुतल्लिका इदारे हैं वो भी अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं करते हैं, उधर के उधर ही कचरे के ढेर बनते जा रहे हैं, तो जो जिनकी वजह से बीमारियाँ भी फैल रही हैं और भी मसाइल पैदा हो रहे हैं। ये तीन जो अहम कराची के मसाइल थे जिनको हमने कहा कि प्रोग्राम के आगाज़ में जो है इनका ज़िक्र करेंगे। और कराची की अगर बात की जाए तो सबसे बड़ा मसला इस वक्त जो है वो है पानी का मसला। कराची के शहरियों को पीने का साफ़ पानी मुयस्सर नहीं है, और सिर्फ़ पीने का ही नहीं, उसके अलावा भी उन्हें घर में मतलब कपड़े धोने, बर्तन धोने या नहाने का पानी भी उनके पास मुयस्सर नहीं है। पूरे शहर में जो पानी आता है वो पानी ख़रीद के इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि अगर आपके पास पैसे हैं, आप ख़रीदने की ताकत रखते हैं तो आपके पास पानी है। अगर आपके पास आपकी जेब में ख़रीदने की ताकत है तो आपका जो पानी की ज़रूरत है आपकी वो पूरी हो जाएगी। और अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, आप पानी ख़रीदने की ताकत नहीं रखते, तो सॉरी, कराची वालों के लिए पानी नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो पानी ज़मीन में नहीं है ना, तो बाहर से पानी ला के, अगर पानी वैसे पैसों से पहुँच सकता है तो हमारी ज़रूरत जो हमारा बुनियादी हक़ है तब भी पहुँच सकता है अगर कोई ज़िम्मेदारी ले तो। और भी बहुत सारे मसाइल हैं। मेरा ख़्याल है आज प्रोग्राम के आगाज़ में हमने इतना ही शुरू किया, मगर सबसे अहम चीज़ जो हमारा आज का टॉपिक है उसके बारे में मैं आपको ज़रूर बता देता हूँ। हमारा जो आज का टॉपिक है वो आज के दिन के हवाले से है। 17 अक्टूबर को, हर साल 17 अक्टूबर को सन 1992 से लेकर आज तक गुर्बत के बैनुल-अक़वामी दिन के तौर पे जो है वो मनाया जाता है। दुनिया भर में जितने भी फलाही इदारे हैं वो सर जोड़ के बैठते हैं और इस हवाले से डिस्कस करते हैं कि किस तरह हम गुर्बत में कमी के लिए अपना किरदार अदा कर सकते हैं। एक मैं आपको रिसर्च बताता हूँ। एक बैनुल-अक़वामी इदारे की रिसर्च के मुताबिक दुनिया भर में रोज़ाना 1 अरब के करीब लोग भूखे सोते हैं। ये बहुत बड़ी तादाद है। 7.25 अरब इस दुनिया की कुल आबादी है, उसमें से 1 अरब के करीब लोगों का भूखे सोना ये लम्हा फ़िक्रिया है। और पाकिस्तान में
کروڑوں لوگ ایسے ہیں جو غربت کی سطح سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، جو شاید 2 وقت کی روٹی بھی نہیں افورڈ کر پاتے ہیں، اور غربت کے ساتھ جڑے ہوئے بے شمار مسائل آج ہم اس حوالے سے بات کریں گے۔ آج آپ دوستوں کی کالز بھی پروگرام میں شامل ہوتی رہیں گی، آپ لوگوں کی رائے بھی شامل کریں گے۔ 2 مہمان آج پروگرام میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے میں تعارف کراؤں گا، اسٹوڈیو میں میرے ساتھ جو مہمان موجود ہیں، محترمہ عالیہ سارم صاحبہ، آپ ایک سوشل ورکر ہیں اور ایک عرصے سے عوام کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو وقف کیے ہوئے ہیں۔ آپ کو خوش آمدید۔ السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، اللہ کا کرم۔ ماشاءاللہ۔ اور میرے ساتھ جو دوسرے مہمان ہیں وہ ٹیلی فون لائن پہ ہمارا ساتھ دیں گے، جناب رانا آصف حبیب صاحب، جو کہ کئی سالوں سے اسٹریٹ چلڈرن کے لیے کام کر رہے ہیں۔ وہ غریب بچے جو تعلیم حاصل نہیں کر سکتے، ان کی تعلیم کے لیے ایک عرصے سے کام کر رہے ہیں۔ آپ کو بھی خوش آمدید۔ السلام علیکم رانا صاحب۔ جی وعلیکم السلام فہیم صاحب، کیسے؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ علی جی اگر اجازت ہو تو میں یہاں سے ضرور جی اچھا رانا صاحب، مجھے بتائیے کہ غربت کے عالمی دن کے حوالے سے آپ کیا خیالات رکھتے ہیں؟ پلیز ہمارے پروگرام میں شیئر کیجیے۔ جی بالکل، جب پوری دنیا میں غربت کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، بدقسمتی سے پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جس میں موسمیاتی تبدیلیوں کے معصوم شکار ممالک ہیں، کہ جہاں پہ یہ حالیہ سیلابوں نے اور اس سے پہلے کرونا نے جو تباہی مچائی ہے، اور لوگ جو اربن پاورٹی اور رورل پاورٹی میں نچلی سطح سے بھی نیچے چلے گئے، اب بہت بڑا پاورٹی چیلنج بن گیا ہے، اور خاص طور پہ پاکستان جیسے ملک کے لیے جہاں قرضوں کی ساتھ جو ہیں وہ ہمارے اوپر ڈیوز ہیں، اور آئی ایم ایف کے ہم پروگرام میں بھی ہیں، تو اس وقت کوئی ایسی انوویشن لانی ہوگی جس سے غربت کا خاتمہ جو ہے کیا جا سکے، اور لوگوں کو ریاست کے امور مملکت میں شامل کرنا ہوگا، اور معاشی پالیسیاں لوگوں کے ساتھ مل کے بنانی ہوگی، اور سیاسی استحکام جو ہے بہت ضروری ہے۔ بہت ہی جلد کوئی ایسا معاشی ڈائلاگ یا سیاسی ڈائلاگ ضرورت ہے جو اپوزیشن اور گورنمنٹ بیٹھ کے کرے۔ ابھی دیکھیں کروڑوں روپے الیکشن پہ خرچ ہو رہے ہیں، لیکن اس کا رزلٹ 0/0 ہی آئے گا، کیونکہ وہ لوگ تو اسمبلی میں آنا نہیں چاہتے، اور اس سے غربت میں مزید اضافہ ہوگا، کیونکہ آپ یہ جو الیکشن کرا رہے ہیں 50 کروڑ روپے کا ہلکے میں جو اخراجات آ رہے ہیں، حکومت کے ٹیکس پیئر کے پیسے آ رہے ہیں، یہ بہت ہی افسوسناک عمل ہے۔ اور آئی این جی اوز یا جو ادارے کام کر رہے ہیں وہ تو پاورٹی سے اکیلے نہیں لڑ سکتے، صحیح، جب تک حکومت اپنی معاشی پالیسیوں میں تبدیلی نہیں لائے گی اور اپنے اخراجات جو ہیں وہ کم نہیں کرے گی، اس وقت تک جو ہے پاورٹی سے جو لڑا نہیں جا سکتا۔ رانا صاحب بالکل ٹھیک ہے، ابھی ہم اگلے مرحلے میں اس حوالے سے بات کریں گے، حکمرانوں کے حوالے سے اور حکومتوں کے حوالے سے، کہ ہماری حکومتیں کس حد تک سنجیدہ ہیں غربت کو ختم کرنے کے بارے میں، اس پہ ضرور بات کریں گے ہم۔ عالیہ بھابی، آپ اس دن سے کیا کہتی ہیں کہ پوری دنیا میں جو غربت کے خاتمے کے لیے ایک آگاہی کے لیے دن منایا جا رہا ہے، اور جس میں این جی اوز کا ایک بڑا میجر رول ہے جو ان سارے لوگوں کی خدمت میں اپنے آپ کو مصروف رکھے ہوئے؟ یہ تو روز قیامت ہی پتہ چلے گا کہ میرا ملک غریب تھا یا اس کو غریب بنایا جا رہا تھا۔ میرا ملک غریب نہیں ہے، میرے ملک میں اللہ نے وسائل بھی دیے ہیں، سب چیزیں دی ہیں، لیکن یہ جو پیسے کی تقسیم ہے، جو پاور کی تقسیم ہے، جو ہمیں ہمیشہ نظر آتی ہے، ابھی بھی نظر آئے گی الیکشنز میں بھی اور ہر جگہ، یہ ٹھیک نہیں ہے، تقسیم ٹھیک نہیں ہے۔ اگر تقسیم ٹھیک ہو جائے تو میرے ملک میں ہر چیز موجود ہے، اور اگر میں عوام میں کہوں تو عوام میں بھی 2 طرح کے لوگ ہیں، ایک وہ جو اتنا دینے والے ہیں کہ تن کا کپڑا اور اپنے پیٹ کی آدھی روٹی بھی دے دیتے ہیں، اور اتنا چھیننے والے بھی ہیں کہ دوسرے کے پیٹ کا ڈالا ہوا رزق بھی چھین سکتے ہیں۔ تو یہ جو ہمارے ہاں ایک توازن کا فقدان ہے، اس وجہ سے یہ ساری چیزیں ہیں۔ اگر ہم کسی طرح توازن لا سکیں، انسانوں میں انسانیت، کیونکہ جس انسان میں انسانیت نہیں ہے وہ انسان کہلانے کا لائق ہی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صرف شکل میں ہمیں الگ نہیں کیا تھا، ہمیں جذبات میں بھی الگ کیا تھا، جانوروں سے، درندوں سے، لیکن جو واقعات ہم دیکھ رہے ہیں، پیسے کی بھاگ دوڑ ایسی ہو گئی ہے کہ پہلے شیئرنگ تھی، شیئرنگ از کیئرنگ، اب نہ شیئرنگ ہے نہ کیئرنگ ہے، بس پیسے کا ہی ایک بھیڑ چال ہے جس کو ہم دیکھ رہے ہیں، تو پھر تو غربت ہوگی نا۔ ہم صرف پیسے میں غریب نہیں ہو گئے، ہم جذبات میں، احساسات میں، ہر چیز میں غریب ہو گئے، اسی لیے دنیا میں تو غربت کے بہت سارے معنی ہوں گے۔ میرا ملک کبھی غریب نہیں تھا، میرے ملک کو غریب کیا گیا
کیا جا رہا ہے۔ اچھا دیکھیں، ملک تو غریب واقعی نہیں ہے، جو وسائل ہیں ہمارے پاس شکر ادا کرتے ہیں، اور جیسے یوتھ ہے اور عوام کا جو ایک جذبہ ہے اس حالت میں بھی، بٹ عوام تو غریب ہے نا، عوام بیچاری تو مطلب پاکستان میں کروڑوں لوگ ایسے ہیں جو اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیج سکتے، ہم کروڑوں لوگ ایسے ہیں جو 2 وقت کی روٹی نہیں افورڈ کر سکتے، کروڑوں لوگ ایسے ہیں جو بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں، ہے نا؟ تو یہ سارے مسائل تو عوام کے ہیں ہی ہیں، ان کو ختم کرنے کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ یوں نہ جھانک غریب کے دل میں، اس میں حسرتیں بے لباس رہتی ہیں۔ تو یہ کوئی ایک بات نہیں ہے، ہم یہاں گنتی کریں گے تو جانے کتنی چیزیں نکلیں گی، اور یہ ساری بیسک ہیں، یہ ساری بنیادی چیزیں ہیں۔ یعنی کوئی غریب جو ہے وہ محل نہیں مانگ رہا، لیکن سر کی چھت تو مانگ رہا ہے۔ بچوں کے لیے بہت اعلیٰ تعلیم اگر نہیں مانگ رہا تو بیسک تعلیم تو مانگ رہا ہے، جو ساری دنیا میں دی جاتی ہے۔ یعنی پرائمری ہے، سیکنڈری ہے، یونیورسٹی لیول پر تو وہاں پہ بھی بہت سارے اخراجات ہوتے ہیں۔ بیسک تعلیم تو ملنی چاہیے۔ ہمارے ملک میں نہ بیسک خوراک ہے، نہ بیسک تعلیم ہے، اور ایسا دکھایا جاتا ہے جیسے کچھ ہمیں مل بھی نہیں سکتا۔ وجہ یہ ہے کہ اگر تعلیم مل گئی اور تعلیم عام ہو گئی، اور تعلیم سے زیادہ میں کہوں گے علم عام ہو گیا، تو معاشرہ ٹھیک نہیں ہو جائے گا۔ پھر جن کی اجارہ داری ہے وہ اجارہ داری چل نہیں سکے گی۔ تو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم کون سا کام کر سکتے ہیں اور کیوں نہیں کر رہے، اور سب سے پہلے تو یہ اویئرنیس ہمیں عوام کو دینے کی ضرورت ہے، آپس میں باقاعدہ بات کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جو ہمارے پاس موجود ہے اور ہم تک نہیں پہنچ رہی۔ اور ہم تو ایک ایسے لوگ ہیں کہ ابھی سیلاب میں جو کچھ ہوا، ہماری ذہنیت کا عالم یہ ہے کہ اگر ٹماٹر ایران سے آئے تو ہم نے ٹماٹروں کو کہا کہ یہ کافر ٹماٹر ہیں، اور ہم نے ٹماٹروں کو بالکل زمین پہ ہم نے پوری ان کی جو گاڑی تھی اس کو پورا خالی کر دیا۔ اس سوچ کے ساتھ کیا ملک ترقی کرے گا؟ انڈیا کے کافر پیاز کیوں کھائے ہیں ہم نے پہلے؟ کافر پیاز بھی آئے ہیں، اور ابھی وہاں سے مچھردانیاں آنے کا تھا، WHO نے وہاں سے کئی لاکھ مچھردانیاں پاکستان میں آنی ہیں، اللہ کرے کہ آ جائیں، ورنہ جو فگر ابھی اس غربت میں جو ابھی ہمیں ملیریا کے حوالے سے جو فگر لاکھوں میں مل رہا ہے کہ اگلے سال کے شروع میں ہو جائے گا، ابھی سردیوں میں یہ ساری چیزیں اور بڑھیں گی، تو اگر ٹماٹروں کے ساتھ ساتھ اس پر بھی پابندی لگائی گئی اور اس کو بھی ایسے ہی پھاڑا گیا تو میں سمجھتی ہوں پھر تو ہم اس کو کیا غربت کہیں گے۔ اب جو اس ملیریا سے جو لوگ، یہ جہالت ہے نا، میں آپ سے یہی کہہ رہی ہوں کہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ غربت ہے، یہ غربت ہم پر امپوز کی گئی ہے، کہیں ہماری سوچ کی غربت تو نہیں ہے، کہیں اپنی سوچ سے تم اپنے آپ پہ تباہی نہیں لا رہے۔ میں نے کہا نا، سیلاب جو اس وقت حالیہ سیلاب ہے وہ اس وقت اتنی تباہی پر آیا ہے، اس میں بھی ہماری جہالت کا عالم یہ ہے کہ ٹماٹر یہاں سے آئے تو اس وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہ ٹماٹر یہاں آگے اگر وہ سستے بک گئے تو جو یہاں 300-400 روپے کلو ٹماٹر مل رہے ہیں وہ کیسے بکیں گے؟ اصل میں جو اجارہ داری قائم ہوئی ہے، جو منافع خوری قائم ہوئی ہے، اس کی وجہ سے یہاں حالات کو بہتر نہیں کیا جا رہا ہوتا۔ صحیح۔ اور جو قصوروار لوگ ہیں یا جو ان سارے جرائم میں ملوث ہیں، وہ دندناتے پھر رہے ہیں، ان کو گریبان سے پکڑنے والا کوئی نہیں ہے، ان کو عبرت کا نشان بنانے والا کوئی نہیں ہے، جس کی وجہ سے آج ان حالات تک ہم پہنچے ہوئے ہیں۔ رحان صاحب، مجھے یہ بتائیے کہ جس طرح بھابی نے یہ کہا ہے کہ یہ جو غربت ہے وہ زبردستی ہمارے اوپر تھوپی گئی ہے، ایکچولی جو پاکستان ہے وہ ایک غریب ملک نہیں ہے، ہم غریب نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب کچھ دیا ہے۔ کیا کہتے ہیں آپ اس حوالے سے؟ جی بالکل، پاکستان جب آپ دیکھیں، جب بنا پاکستان تو 1947 کے بعد آپ دیکھیں کہ پاکستان دنیا کو قرضے دینے والا ملک تھا۔ جب سے ہم نے 65 کی جنگ میں وسائل بیش تحاشا اپنے ضائع کیے، اور اس کے بعد آپ دیکھیں آج تک ہم سنبھل نہیں سکے، کیونکہ جنگ و جدل میں جو ہے غربت میں اضافہ ہوتا ہے، اور آپ دیکھیں بہت ساری اشیاء اردو نوٹ ہیں جس کی ہمیں ڈبل سے ٹرپل امپورٹ قیمت ادا کرنی پڑتی ہے کیونکہ بھارت سے ہمارے تعلقات اچھے نہیں ہیں۔ اور آپ جتنے یہ ہمارے بجلی کے پاور پوائنٹ ہیں، اگر یہ پاور پوائنٹ کی جو تمام ٹیکنالوجی ہے وہ بھارت سے ہی آتی ہے، بھارت ہی اسٹیبلش کر کے دیتا ہے، انہیں کے لوگ ٹریننگ دیتے ہیں، مگر دیکھیں جب سے ہم نے وہ بند کیے وہ سارا کام رکا ہوا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کی شرافیہ ہے اس نے سن 88 کے بعد اپنی مراحت اتنی بڑھا دی، خواہ وہ جوڈیشری ہو، خواہ وہ انتظامیہ ہو، جو بھی آپ کے 17 گریڈ سے اوپر افسران ہیں، تو ایک غریب ملک جس کو قرضوں میں جکڑا ہو وہ اتنا زیادہ اپنے آپ کو بڑھا دیں، اور احتساب کے نام پہ جو پیسہ خرچ کیا گیا، براڈ فیس کو پیمنٹ کی گئی ہے، لاکھوں اداروں کو پیمنٹ کی گئی،
वो भी पाकिस्तानी टैक्स पेयर के ऊपर जो है बहुत बड़ा बोझ है। और तीसरी जो वजह है कि आपकी जो इम्पोर्ट पॉलिसी है, यानी अब एनर्जी जो है दुनिया में महंगी होती जा रही है, लेकिन पाकिस्तान में जो सोलर पैनल या बैटरियां हैं या जो टेक्नोलॉजी है, इसको फ्री नहीं किया गया ड्यूटी फ्री। इसको जब तक आप ड्यूटी फ्री नहीं करेंगे, आपकी जो देखिए पॉवर्टी में देखिए सर्कल होता है, जिसमें आपके खुराक पे पैसे लगने हैं, आपकी सेहत पे पैसे लगने हैं, आपकी यूटिलिटीज पे पैसे लगने हैं। अब पाकिस्तान में यूटिलिटीज जो है वो सेहत और खुराक से बढ़ गई है, तो इस वजह से लोगों के अंदर आपको 45% जो है अदम गुजारियत का शिकार है लोग, कि लोग एक टाइम खाना खाते हैं, 2 टाइम नहीं खा पाते। फिर जो आपका जो करप्शन है वो सैलाब के अंदर इमदाद में हो या आपकी जुडिशरी में हो या प्रोसिक्यूशन में हो, उस करप्शन को रोकने में अभी तक हम नाकाम रहे हैं। और ये गुर्बत, अब आलिया भाभी ने बहुत सही बोला कि मैन मेड है। एक बहुत बड़े स्कॉलर ने तारीफ की थी कि बहुत से लोग इसलिए गरीब हैं कि कुछ चंद लोग बहुत अमीर हैं। तो जब तक जागीरदार पे टैक्स लगेगा, रूरल आप टैक्सेशन में नहीं लाएंगे रूरल इकोनॉमी को, और आप ये चीज खत्म नहीं करेंगे कि मदद का कार्ड और वतन का कार्ड, कि भाई ये फलां चीज जो है काफर है अपना, ये चीजें आपको और गुर्बत की दलदल में धकेलेंगी। और डॉलर और पेट्रोल प्राइसेस को बढ़ाए बगैर आपके पास कोई भी ऑप्शन जो है, और जिसे आपकी जो टैक्स इकट्ठी करने वाली मशीनरी है वो नाकारा हो चुकी है, इसीलिए आपको पेट्रोल पे ही टैक्स लेना पड़ता है। बिल्कुल सही। अच्छा राना साहब, देखें आपने सही जानिब जो है हमारी तवज्जो दिलाई है। मुझे ये बताइए कि गरीब और अमीर के बीच में जो इतना ज़्यादा फ़र्क रखा गया है, क्योंकि इस साल की जो थीम है वो भी यही है कि सबके लिए वक़ार, मतलब गरीब और अमीर की इज्जत में इतना ज़्यादा क्यों फ़र्क है? गरीब आदमी का हक नहीं है कि उसको भी बराबरी के हुकूक दिए जाएं, इवन इन कोर्ट्स? सर आप एक वकील भी हैं, आप बताइए कि देखें जो अमीर लोग हैं वो अरबों रुपए चोरी करने के बाद, ठीक है, वो मुल्क से लेके जाने के बाद, डाके मारने के बाद, मतलब अवाम का हक लूटने के बाद भी वो कुछ साल पेशियां भुगतने के बाद जो सादिक और अमीन है, और एक गरीब आदमी वो एक साइकिल चोर जो है उसका वो बुरा हाल करते हैं कि सारी ज़िंदगी वो अपने पाँव पे नहीं खड़ा हो सकता। तो क्या आप समझते हैं कि इस जगह पे भी बेहतरी की ज़रूरत है? बिल्कुल, ये जुडिशल रिफॉर्म और पुलिस रिफॉर्म जब तक नहीं लाई जाएंगी, जो आपका पॉलिटिकल सियासतदान जागीरदार है या आपका जो अर्बन वडेरा है, वो इसको पुलिस से ही कंट्रोल करेगा लोगों को। क्योंकि आपने देखा है 90% केसेस ही लोगों पे झूठे बनाए जाते हैं, जिसकी वजह से लोगों की जिंदगी भर की जमा पूंजी जो खर्च होती है। अच्छा, कराची जो है आप देखें मनशियात इस्तेमाल करने वाला न्यूयॉर्क के बाद दूसरा बड़ा मुल्क हो गया है। जी हाँ। तो मनशियात फरोशी की वजह से जिनका एक बेटा किसी मनशियात में लग जाता है, वो उसके इलाज के लिए पूरा घर भेज देते हैं, तो इससे गुर्बत में जो है मजीद इजाफा होता है। अच्छा, दूसरी बड़ी वजह जो है लोगों के साथ जो हमारा सनती इंकलाब आना था या सिविल सोसाइटी ने ग्रो करना था, उसके लिए गवर्नमेंट ने इसमें कलेक्टिव रख दिए कि अगर 1 रुपया भी बाहर से मंगाना है तो इकोनॉमिक सेपरेट डिवीजन से 22 एजेंसियां आपको परमिशन दें। ठीक हो गया राना साहब, आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ मौजूद थे। आप क्या समझती हैं कि हुक्मरानों को किस तरह संजीदगी से गुर्बत के खात्मे के लिए काम करना चाहिए? चंद सिक्कों में बिकता यहाँ इंसान का ज़मीर है। कौन कहता है कि मेरे मुल्क में महंगाई है? बस ज़मीर बिक रहे हैं तो महंगाई नज़र आ रही है। ये जो दौलत है ये मखसूस लोगों के पास आ रही है तो महंगाई है। अगर हम अपने मुल्क के वसाइल, अभी थर के हवाले से बहुत अभी काम हुआ और चाइना के साथ, और वहाँ का कोयला निकाला गया है। जब इतने साल हमने बिजली का फुकदान भी देख लिया, बिजली के बिल भी अदा कर दिए। बड़े मज़े की बात है कि अभी सैलाब में जिन जगहों पर पोल गिर गए, बिजली नहीं है कुछ नहीं, बिल उधर भी थे, बिल उधर भी थे। तो हम इस किस्म के लोग हैं। तो फिर आप अगर हम ये रोएं कि ये महंगाई है, ये महंगाई नहीं है, इसको नाइंसाफ़ी कहते हैं। अगर नौजवानों को आप नौकरियां ना दें तो इसको नाइंसाफ़ी कहते हैं। हमारे मुल्क में नाइंसाफ़ी बहुत बढ़ गई है। और गरीब बेचारा, तो अगर आप गरीब से सवाल करें ना तो कहेगा कि ज़िंदगी में बहुत गम है, गम में बहुत दुख है, दुख में बहुत मज़ा है, और मज़े में हम जी रहे हैं।
غریب کے پاس یہ والا فلسفہ ہے, یہ جسٹیفیکیشن, یہ جسٹیفیکیشن ہے. وہ اتنا غم سہنے کا عادی ہو گیا ہے کہ اس کو اس میں مزہ آنے لگا ہے, اور نہ آئے تو وہ کیا کرے گا. ایک جھونپڑی میں بیٹھا ہوا بندہ محل میں بیٹھا ہوا تو پکوڑے کھا رہا ہے اور سموسے کھا رہا ہے, اور جو جھونپڑی میں بیٹھا ہے اس کے پاس جس طرح سے پانی اندر آ رہا ہے, اس کے پاس اپنے بچے کو لٹانے بٹھانے کی جگہ نہیں ہے. اس قسم کی ناانصافی میں غربت کہاں آتی ہے؟ حکمرانوں کو کیا ایکشن لینا ہوگا؟ شارٹلی اس پہ کچھ بتائیے. حکمرانوں کو اپنی حکمرانی کے فرائض سمجھنے ہوں گے, جو اگر ان کو سمجھ میں آ جائیں تو میں سمجھتی ہوں پرائم منسٹر کی سیٹ پہ, منسٹر کی سیٹ پر کوئی بیٹھنے کو تیار نہیں ہوگا. پاکستان کا اس وقت کمال یہ ہے کہ پاکستان میں جس کو دیکھو پچھلی حکومت کی برائی کرتے ہیں, لیکن کرسی انہیں چاہیے. ارے بھائی اگر اتنا ہی برا ہے, اتنا ہی کمزور ملک ہے, تو آپ کو وہ کرسی کیوں چاہیے؟ بہترین کام یہ ہے کہ اگر آپ سب کچھ دیکھتے ہوئے اس کرسی پہ بیٹھتے ہیں تو پھر آپ اس کو عملی طور پر وہ فرائض ادا کریں. اور میرے ملک میں اگر اتنے سال کے بعد کیا تھر پارکر اور تھر ابھی ہمیں ملا ہے؟ کیا ابھی ہمیں پتہ چلا ہے کہ اس کے اندر کوئلہ تھا؟ کیا ابھی ہمیں پتہ چلا ہے کہ اس سے بہت ساری چیزیں بنا سکتے تھے؟ کیا اگر چائنا نہیں آتا تو ہم یہ نہیں کر سکتے تھے؟ ہم سب کچھ کر سکتے تھے اور کر سکتے ہیں اگر ہم کرنا چاہیں. نیتیں صاف کر لیں, نیت صاف منزل آسان. بے شک بے شک. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ. حکمرانوں کو واقعی سنجیدگی کی ضرورت ہے اور اس ملک کو مخلصین کی ضرورت ہے. فہیم عباس کو, نیوز کیفے کی ٹیم کو دیں اجازت. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.